نے کہا کہ پاکستان میں بھارتی جاسوسوں کی گرفتاریوں سے ہم باخبر ہیں، کشمیر کے مسئلے پر مثبت پیش رفت ہوگی تو حوصلہ افزائی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ کرپشن پر نظر رکھیں۔ ایک سوال کے جواب میں مارک ٹونر کا کہنا تھا کہ امریکی محکمہ خزانہ پاناما لیکس کی تفصیلات کا جائزہ لے رہا ہے۔ اسی حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس لیں گے نمائندہ اب تک خرم شہزاد سے بھی۔ خرم، کیا بتائیں گے، آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ جی، آج امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں پریس بریفنگ کے دوران پاکستان کشمیر پاناما پیپرز میں اہم معاملات زیر بحث لائے گئے۔ پاکستان کے اندرونی معاملات میں بھارت کی مداخلت کے متعلق مارٹون کا یہ کہنا تھا کہ انڈیا کے جاسوس کا پاکستان میں پکڑے جانے کے معاملے پر ہم گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، اور پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ دونوں کے درمیان امن پورے حصے کے مفاد میں ہے، اور یہ امریکہ کی دیرینہ خواہش ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان مستقل امن قائم ہو جائے۔ کشمیر سے متعلق ان کا یہ کہنا تھا کہ امریکہ کی پالیسی کشمیر کے معاملات پر بالکل تبدیل نہیں ہوئی، کشمیر پر بات چیت کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ ہم یہ بات چیت دونوں بھارت اور امریکہ کو خود سے ہی، بھارت اور پاکستان کو خود سے ہی طے کرنا ہوگی۔ دہشت گردی سے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی دہشت گردی کے خاتمے سے متعلق ایفرٹس کو سراہتے ہیں، اور حصے کی سیکیورٹی اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر ہم کام کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ان کا یہ کہنا تھا کہ دہشت گردی کے نظریے کو ختم کرنے کے لیے ہم پاکستان کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ پاناما پیپرز کے متعلق ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے خاندان کا اس معاملے میں ملوث ہونے پر فی الحال ہم کوئی تبصرہ نہیں کر سکتے، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ تمام حکومتوں کی یہ خود سے ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کرپشن کے خاتمے کے لیے اقدامات کریں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ امریکہ کا وزیر وزارت خزانہ جو ہے پاناما پیپر کے معاملے میں گہری اس وقت ریسرچ جو You get used to pet odors in your car. You think it smells fine, but your passengers smell this. Eliminate odors you've gone nose blind to for up to 30 days with the Febreze car vent clip. Wow, it smells good in here. So you and your passengers can breathe happy. جو ڈیٹر ریسرچ کر رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا، انہوں نے صدر اوباما کے کل کے بیان کا ریفرنس دیا جس میں انہوں نے صدر اوباما نے آف شور کمپنیوں کے ناجائز استعمال کی مذمت کی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم امریکی کمپنی کو ٹیکس بچانے کے لیے آف شور کمپنیوں کا استعمال کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے، اور اس معاملے کے بارے میں ہم سنجیدگی کے ساتھ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں۔ کشمیر اور پاکستان کے متعلق انہوں نے بارہا اس بات کو دہرایا کہ پاکستان کے اور انڈیا کے درمیان جو معاملات ہیں وہ دونوں کو خود سے بیٹھ کے ہی حل کرنا ہوں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ خرم شہزاد، نمائندہ اب تک واشنگٹن سے ہمیں اپڈیٹ دے رہے تھے، آپ سے مزید اپڈیٹس بھی لیتے رہیں گے۔